السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ؟ شکریہ آپ میرے چینل پہ ہیں، یقین ہے کہ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ میں بھی شکر ہے خدا کا، میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں۔ اور میں آج آپ کو بہت ایک بری خبر دینے والی ہوں کہ عائشہ جو نہیں ہے، جو ٹک ٹاکر بھی ہے، وہ میرے چینل میں بھی آتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ بچپن سے وہ میرے ولاگ میں وہ آئی ہے، تو اسے اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ اتنا برا ہوا ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکی۔ رات کو ہم نے وہ اسپتال سے لے کر گئے، اس کے ادھر چہرے پہ یہ باہر گئی ہے، کوئی بائک والا مار کے اسے اپنے میرے نا بھتیجے کے ساتھ گئی ہے، اپنے چاچو کے بڑے پاپا کے بیٹے کے ساتھ وہ باہر گئی ہے چیز لینے۔ اور راستے میں نا انہوں نے بوتلیں، دودھ والی نہیں ہوتی جو بچے اکثر پیتے ہیں، انہوں نے دودھ والی بوتلیں لی، اور وہ ادھر ایک موٹر سائیکل والا آیا، اور ساتھ میں دوسرا میرا بھانجا بھی تھا، اور میرے دو ایک بھتیجا ایک بھتیجی۔ وہ عائشہ کو اس نے پکڑا ہوا، موٹر سائیکل والا آیا، اس نے اسے ماری ٹکر، تو وہ بوتلیں جو ہے تھی نا ٹوٹ گئی، عائشہ نیچے بھی گر پڑی، اس کے اوپر مینو اس کا نام ہے میرے بھتیجے کا، وہ اس کے اوپر گر پڑا، اس کے نا ادھر شیشہ لگ گیا سارا، تو موٹر سائیکل اس کے ادھر بھی چوٹ لگی اتنی کہ زیادہ اتنا نیلا ہوا ہوا۔ آپ کو پتہ ہے کتنی پیاری ہے، میرے بلاگ میں وہ ہمیشہ آتی ہے، تو میں آپ کو اب میں نے کل پرسوں جانا ہے ادھر، اس کا ادھر بھی آپ کو بلاگ دکھاؤں گی، کہ آپ کو دکھاؤں گی سارا۔ تو پلیز آپ اس کے حق کے لیے دعا کرنا، اسے پہ اس کے دعاؤں میں یاد رکھنا، جی دعاؤں میں یاد رکھنا، اور خداوند سے تندرستی اور زندگی دے۔ ہر بچے کو ہم ہاسپٹل لے کر گئے، رات کو 6:30 بجے اس کا، 7:30 بجے اس کا ہوا ایکسیڈنٹ ہوا، تو ہاسپٹل والوں بھی نہیں پکڑ رہے تھے، کہ وہ کبھی کہہ رہے تھے ادھر جاؤ، کبھی ادھر جاؤ، ہم اتنا کپے اس کا خون، آپ کو پتہ ہے اتنی چوٹ لگ جائے تو خون تو اس کا ادھر سے نا یہ والی چیز کھپا ہو گیا تھا، جو کہتے نا نیچے تاکر اس کی نا یہ نیچے نظر آنا شروع ہو گیا تھا۔ تو پلیز اپنے بچوں کو دھیان سے رکھا کرے، باہر نہ جانے دیا کرے۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ لوگ بڑے ظالم لوگ ہوتے ہیں، جو بائک پہ پتہ نہیں ہوتا روڈ پہ کیسے چلانا ہے، انہوں نے بائک، چھوٹے چھوٹے بچے آتے ہیں جاتے ہیں، انسان کو انسانیت دیکھنی چاہیے۔ وہ جو لڑکا تھا مار کے اسے چھوڑ کے بھاگ گیا، اس نے نہیں دیکھا کہ دیکھے چلو بچے ہیں ہم، میں اٹھاؤں انہیں، کیا کیا چوٹ لگی کیا نہیں چوٹ لگی۔ دیکھیں یہ میرا میسیج ہے آپ سب دنیا والوں کو، لوگوں کو جو میرا بلاگ دیکھتے ہیں، کہ پلیز یہ آگے بھی آپ شیئر کرنا، کہ پلیز ایسے نہ کریں آپ۔ یہ بہت حیرت والی بات ہے کہ بچوں کو، بچے ہوتے ہیں روڈ پہ سڑکوں پہ چلتے ہیں، اپنے گھر سے چیز لینے جاتے ہیں، اتنا برا ایکس ہوا ہے اس کا کہ وہ سمجھو کہ خدا نے اسے ہاتھ دے کے بچایا ہے۔ تو جتنا اس کے ساتھ ہوا ہے، تو میں جاؤں گی آپ کو وہ بھی دکھاؤں گی۔ اور میرا میسیج ہے جن جو بھی بائک چلاتے ہیں بھائی، چھوٹے چھوٹے جو لڑکے ہیں، پلیز آپ آہستہ بائک چلائیں اور دیکھیں روڈ پہ کہ کوئی گزر رہا ہے کہ جا رہا ہے۔ تو پلیز آپ کا میرا میسیج یہ ہے، آپ پلیز آپ سب کو یہ میسیج میرا پہنچانا، اور یہ جو بھی میری ویڈیو دیکھے نا تو اسے شیئر کرنا، اور پلیز میرے چینل کو لائک اور شیئر اور سبسکرائب نہ کہہ دیں۔ کنور زور سے کہنا، کنور آئی لو یو، اسے ادھر دیکھ کے، ادھر دیکھ کے نا، بگے ادھر دیکھو نا، ادھر میری طرف دیکھ، ادھر دیکھ کے، کنور آئی لو یو۔ وہ بڑی داس ہوئی ہوئی کہندی ماما مجھے، وہ تے اج کہندی آئی صاحب باپ کو بھی کہہ دے، باپ بھی کر دے، کہہ لو باپ، ادھر دیکھ کے کر تو، اگے نور کو بھی کہہ دے ہیلو، کہہ دے نور ہیلو، ادھر دیکھ نا کیمرے کی طرف، ادھر دیکھ نہیں رہی، کنور آئی لو یو، ہاں چل کے